Me too, Lovey. Hello. Milap. Ay, mana bidiye ke le ri se tasle me. ماما بن جا اور آج گھر پہ کڑھائی بھی چڑھ گئی ہے صبح تو میں دکھا نہیں پایا باہر گئے تھے ہم اور یہ چمچم ہوگی رسگلے اور یہ مٹھی بن گئی ریڈی ہے بن رہی ہے مطلب تلی جا رہی ہیں اور یہ ٹینٹ لگنے کی تیاریاں ہو رہی ہے یہاں لگے گا ٹینٹ میتو میتو کیسی لگی سبزی اچھی لگی اور لوی کس کا گلا ناچے گا اور تو گوبر کے دل آتے گا گندا I'm gonna go get some money, baby.
Yeah.